اسلام علیکم ویورز، آج میں آپ لوگ کے لیے ایک اور ویڈیو لایا ہوں. اس میں آپ کو کسی نے میرے سے سوال کیا تھا یوٹیوب پہ کہ ٹویوٹا ایکوا کا جو آؤٹ سائڈ ٹیمپریچر سینسر ہے، یہ سامنے آپ کو ٹیمپریچر نظر آ رہا ہے آؤٹ سائڈ 32 degrees، یہ کدھر ہے؟ یہ میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی ہے اور مجھے یہ مل گیا ہے. آپ کو ایگزیکٹلی دکھاتا ہوں کہاں پہ ہے. جس کسی کا بھی سینسر یہ خراب ہے تو آپ اس کو بدلوا بھی سکتے ہیں. ابھی میں اسے کھولنے کا طریقہ تو آپ کو نہیں بتاؤں گا، لیکن آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ سینسر ہے کدھر، کیونکہ مکینکس کو یوزلی نہیں پتا ہوتا ہے. یہاں پہ ٹویوٹا ایکوا کے فرنٹ رائٹ سائڈ پہ نچلی طرف یہ جو گرل ہے سینسر، اس کے پیچھے دکھاتا ہوں آپ کو. یہ یہاں پہ سینسر آپ کا، یہاں پہ یہ آپ کا ٹیمپریچر سینسر، یہ جس کو میں ہاتھ لگا رہا ہوں، یہ دیکھ لیں، یہ اس کا سینسر یہ ہے. اور پیچھے اس کا یہ کنیکٹر لگا ہوا ہے یہاں پہ. یہ اگر میں کنیکٹر اتار دیا تو ان سائڈ ٹیمپریچر نہیں شو ہوئے گا، سوری آؤٹ سائڈ ٹیمپریچر نہیں شو ہوئے گا. میں ٹرائی کرتا ہوں اس کو اتارنے کا آپ کو صرف دکھانے کے لیے، اور اگر نہیں اترتا تو ان شاء اللہ کسی اور دن اتار کے دکھا دوں گا. ٹرائی کرتے ہیں ان ٹول سے اتارنے کا اس کو بمپر کے تھرو. اگر اتر آتا ہے تو پھر میں آپ کو دکھا بھی سکتا ہوں کہ ان سائڈ کا ٹیمپریچر میں ایرر آ جائے گا یا وہ شو ہی نہیں کرے گا. گائز ٹول سے تو نہیں نکلا میرے سے، وہ پورا بمپر کھولنا پڑے گا اس کا، لیکن میں آپ کو ایک اور طریقے سے چیک کروا دیتا ہوں یہ کہ یہی سینسر ہے آپ کا، اور اگر کبھی خراب ہو جائے تو آپ اس کو اسی کو آپ نے چینج کرنا ہے. گائز یہ ہے آئس پیک، یہ میں نے ابھی بھی فریزر سے نکالا ہے. یہ میں اس کے ساتھ رکھ دوں گا، پہلے میں ٹیمپریچر ریڈنگ لے کے آپ کو دکھاؤں گا، اس کے بعد میں اس کے ساتھ رکھ دوں گا، پھر آپ دیکھنا ٹیمپریچر اس کا لو ہو جائے گا. پہلے ٹیمپریچر ریڈنگ لے لیتے ہیں، 32 degrees آ رہا ہے. اب آئس پیک لگاتے ہیں اس کے ساتھ اور دیکھتے ہیں کہ کیا رزلٹ آتا ہے. یہ آئس پیک، یہ ہے آپ کا سینسر. میں نے یہ سینسر کے بالکل اوپر آئس پیک لگا دیے، یہ دیکھیں. یہ آپ کا سینسر ہے، یہاں پہ میں نے اس پہ آئس پیک لگا دی، کانٹیکٹ میں چلا گیا. اب دیکھتے ہیں کیا ٹیمپریچر آتا ہے. یہ دیکھیں آپ، ابھی آپ کو ٹیمپریچر کم ہوتا نظر آئے گا، یہ 31 ہو گیا. کیونکہ آئس پیک اس کو ٹچ کر رہے سینسر کو، تو ٹیمپریچر کم کرتا جائے گا جیسے جیسے وہ میلٹ کرے گا. ابھی اور کم ہو جائے گا، دیکھتے رہے آپ. باہر اسٹمپ 29 degrees نہیں ہے، اچھی خاصی گرمی ہے. یہ تو آپ کو پتا ہے لاہور کے رہنے والے لوگوں کو. دیکھیں 28 degrees ہو گئے. Let's see کتنا جاتا ہے. اور یہ بہت زبردست سینسر ہوتا ہے، اس کی اسٹرینتھ مطلب یہ بہت رگڈ ہوتا ہے. یہ بارش، سنو، ایکسٹریم گرمی میں خراب نہیں ہوتا. اگر آپ لوگ کا خراب ہو جائے تو اس کو آپ ریپلیس کر لیں، اور وہ میں آپ کو تھوڑا سا دیکھ کے بتاتا ہوں کہ آپ نے ریپلیس کہاں سے خریدنا ہے. اس کو آپ خود بھی ریپلیس کر سکتے ہیں اگر آپ کو بمپر کھولنے آتا ہے.
मैं आपको इंशाल्लाह ये दिखाऊंगा भी कि बम्पर किसने खोलना है आपने इस गाड़ी का, कि आप खुद ही रिप्लेस कर लें बजाय किसी मैकेनिक के पास जाने के, क्योंकि मैकेनिक्स जो हैं मजदूरी बहुत ज़्यादा ले लेते हैं और आपको पता है कि लाहौर के मैकेनिक्स तो खून चूस लेते हैं। ये देख लिया आप, ये आपका प्रूफ है कि ये टेम्परेचर सेंसर है कम होता जा रहा है, क्योंकि आइस मेल्ट होती जा रही है उसका टेम्परेचर कम होता जा रहा है। अब मेरे ख्याल से मैं इसको जाकर डाल लेता हूँ वहाँ से। ये निकाल लिया, ग्रिल में हाथ डाला था थोड़ा सा, ग्रिल ऊपर नीचे हो गई है, वही नीचे जगह पे आ जाएगी। और ये थी आज की वीडियो गाइस, आई होप अच्छी लगी हो आपको वीडियो, और अल्लाह हाफिज़।